أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا بلدا آمنا وارزق أهله من الثمرات من آمن منهم بالله واليوم الآخر. قال ومن كفر فأمتعه قليلا ثم أضطره إلى عذاب النار وبئس المصير. صدق الله العظيم. اس آیت کا ترجمہ یہ ہے، اور جب کہا ابراہیم علیہ السلام نے، اے میرے رب، بنا دے اس شہر کو امن والا اور روزی دے اس کے رہنے والوں کو پھلوں سے، جو کوئی ان میں سے ایمان لاوے اللہ پر اور قیامت کے دن پر، تو اللہ نے فرمایا، اور جو کفر کرے گا تو اس کو میں نفع پہنچاؤں گا تھوڑا سا، پھر اس کو مجبور کر دوں گا عذاب نار کی طرف، اور برا ہے ٹھکانہ. تو اس سے پہلے تمہید تھی، ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کے احوال کا ذکر تھا، ان کے امتحان کا ذکر تھا، پھر انعام وغیرہ کا ذکر، جیسے تفصیل کے ساتھ پیچھے ذکر ہو چکا. اب یہاں سے حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کی دعاؤں کا سلسلہ چلا ہے. چونکہ ابراہیم علیہ السلام نے بڑی قربانیاں دیں، جان و مال، اہل و عیال، سب کو کیا ہے، اپنی خواہشات کو نظر انداز کیا، تو اللہ تعالیٰ کے حکموں کو پورا کیا، جیسے تفصیل گزر چکی. تو ظاہر بات ہے ان کو اپنے اہل و عیال سے محبت بھی تھی، شفقت بھی تھی، اور یہ طبیعی اور فطری چیزیں ہیں دونوں. تو انہوں نے اپنے اہل عیال کے لیے دین دنیا کی، آرام کی، کیا ہے، دعائیں مانگی ہیں. تو ان دعاؤں کا تذکرہ یہاں کیا جا رہا ہے. تو پہلی دعا جو ہے انہوں نے یہ کی، رب اجعل ھذا بلدا آمنا، اے رب اس شہر کو امن والا بنا دے. تو یہاں دعا کو رب کے لفظ سے شروع کیا. تو رب کا معنی آپ پڑھ چکے ہیں پیچھے، تربیت کرنے والا. تو یہ الفاظ اللہ تعالیٰ کی رحمت اور لطف و کرم کو زیادہ متوجہ کرتے ہیں، بہت زیادہ مؤثر ہیں. اس لیے اکثر دعائیں آپ دیکھیں قرآن پاک میں، انبیاء کی دعائیں ہیں یا احادیث مبارکہ میں دعائیں ہیں، تو ربنا ربنا یا رب وغیرہ کے لفظ رب سے شروع کی جاتی ہیں. تو اصل مقصود یہی ہوتا ہے کہ اللہ تعالیٰ کی مہربانی اور رحمت خوب متوجہ ہو. تو پہلی دعا یہ کی کہ اس شہر کو، جو کہ اس وقت تو شہر نہیں تھا، اس وقت تو چٹیل میدان تھا، نہ کوئی وہاں کوئی خاص درخت تھے، نہ کوئی پانی کا نظام تھا، ہر طرف کیا ہے، وحشت ہی وحشت سی. تو حضرت ابراہیم علیہ السلام نے یہ دعا کی کہ یا اللہ اس کو شہر بنا دے. جی تو شہر بنے گا تو ظاہر بات ہے پھر لوگ آباد ہوں گے، تو وہاں جو انہوں نے اپنے بچے اور بیوی کو وہاں آباد کیا تھا، تو ان کو وحشت نہ ہوتا کہ انسان انس سے، انسان چاہتا ہے میرے ساتھ ہم جنس اور بھی ہوں. تو چنانچہ حضرت ابراہیم علیہ الصلاۃ والسلام کی دعا قبول ہوئی، اور بنو جرحم کا قبیلہ آ گیا. اس طریقے سے اور لوگ پھر ایسے ایسے آباد ہوتے گئے، جس طرح وہ شہر بن گیا. تو ظاہر بات ہے کہ انسان جو ہے کیا متمدن ہے، تمدن کو چاہتا ہے. تمدن کا مطلب یہی ہوتا ہے کہ مختلف قسم کے لوگ وہاں رہیں اور آپس میں مل کر مختلف پیشے اختیار کریں، تو ایک دوسرے کی ضروریات کو پورا کریں. تو اگر لوگ زیادہ ہوں تو پھر ضروریات زندگی بھی آسانی سے وہ وہاں مل جاتی ہیں. تو چنانچہ یہ دعا پہلی کی، اور اس کے بعد بلد کے ساتھ لفظ لگائے آمنن، کہ وہ شعر ہو کون سا، آمن. جی آمن، لابن، تابن، یعنی یہ اسم فاعل صفتی جس کو کہتے ہیں، امن والا بنا دے، اس کو امن والا شعر بنا دے. مقصد یہ کہ یہاں قتل و غارت گری نہ ہو، کفار کا تسلط نہ ہو، آفات وغیرہ سے مامون و محفوظ رہے. تو چنانچہ یہ دعا بھی حضرت ابراہیم علیہ الصلاۃ والسلام کی پوری ہوئی، کہ مکہ شہر آباد ہو گیا، اس کی آبادی کے علاوہ ساری دنیا جو ہے وہاں آنے لگی. جی اور عالم کے مختلف کناروں سے مسلمان وہاں پہنچنے لگے، اور بلکہ صرف پہنچنا کیا، سعادت سمجھنے لگے، اور اس طریقے سے کیا ہے، بیت اللہ محفوظ ہو گیا. اور پھر بیت اللہ کی اللہ نے ایسی حفاظت کی کہ
آج تک کوئی مخالف قوم جو ہے اس پر مسلط نہیں ہو سکی. مخالف یعنی جو بیت اللہ کے دشمن ہو, ایسی نہیں ہے. اس میں ایک ابرا بادشاہ تھا جس کا قصہ قرآن پاک میں آتا ہے, الم تارا کیف فعل ربک باصحاب الفیل. تو وہ ایک بڑا لشکر ہاتھیوں کا لے کر آیا تھا اور اس نے کہا تھا میں بیت اللہ کو گراؤں گا, تو اس کا جو حشر ہوا وہ قرآن پاک کی سورۃ الفیل میں مذکور ہے کہ اللہ تعالی نے ان کو ابابیل بھیج کر تباہ و برباد کر دیا, وہ بیت اللہ تک پہنچ بھی نہ سکے. اور یہ ابراہیم علیہ السلام کے زمانے سے کے بعد بھی محفوظ رہا. زمانۂ جاہلیت کے لوگ بھی بڑی اس کی کیا ہے قدر کرتے تھے, حالانکہ وہ بہت ساری گناہوں میں مبتلا تھے, کفر و شرک میں اور رسموں میں, لیکن بیت اللہ کی تعظیم و تکریم وہ خوب کرتے تھے اور اپنا مذہبی فریضہ سمجھتے تھے. اور کتنا بڑے سے بڑا دشمن بھی اگر وہاں ان کو مل جاتا حرم میں, تو اس سے بھی کیا ہے وہ نہ کوئی قصاص لیتے نہ کوئی انتقام لیتے, جی تو بیت اللہ کی یوں تعظیم کرتے تھے. بلکہ بیت اللہ کی وجہ سے وہاں کے رہن باسی لوگ جو تھے, وہاں کے باشندے جو تھے, ان کی بھی بڑی عزت اور قدر تھی, ان کو بھی امن مل گیا تھا. اس وجہ سے قریش بڑے سکون اطمینان کے ساتھ جہاں بھی جاتے ان کے سامنے کوئی رکاوٹ نہیں آتی تھی, وہ بڑے مزے سے سفر کرتے تھے. تجارتی سفر جس کا تذکرہ سورت قریش میں لِإِيلَافِ قُرَيْشٍ إِيلَافِهِمْ رِحْلَةَ الشِّتَاءِ وَالصَّيْفِ, تو بڑے سکون و امن کے ساتھ وہاں وقت گزارتے تھے. تو بہرحال یہ دعائے ابراہیمی کا نتیجہ تھا جس کی وجہ سے آسانی رہی. تو باقی ابراہیم علیہ السلام سے لے کر آج تک وہاں کسی نے کیا ہے گڑبڑ نہیں کی, اگر کی ہے تو کچھ مسلمان کہلانے والوں نے, جیسے حجاج بن یوسف نے حملہ کیا تھا, جی اس طرح قرامتہ ایک قوم تھی انہوں نے ظلم ستم کیا تھا, تو یہ اکا دکا واقعات ضرور پیش آئے, لیکن یہ کافر نہیں تھے, یہ کم از کم کلمہ گو تھے, تو یہ اپنے گھر کو خود ہی آگ لگا رہے تھے. باہر سے کوئی دشمن بیت اللہ کا آ کر اس نے حملہ نہیں کیا. ہزاروں سال گزر گئے تو اللہ تعالی نے دعا قبول کی, امن والا. دوسرا وارزق اہلہ من الثمرات, دوسری دعا یہ مانگی کہ یا اللہ ان کو مکے والوں کو روزی دے پھلوں سے. تو چونکہ وہ جگہ ایسی تھی جہاں کوئی زمین زرخیز نہیں تھی, نہ کوئی باغ تھے نہ کوئی کیا کھیتیاں وغیرہ ہوتی تھیں, تو دعا ابراہیم علیہ السلام نے یوں کی روزی دے دے. یہ نہیں دعا فرمائی کہ یہاں کھیت لے لہاتے ہو جائیں, یہاں کی زمین زرخیز ہو جائے, نہیں. مقصد یہ تھا کہ پھل تو باہر سے آئیں جی, اور کھانے پینے کی چیزیں کیا باہر سے آئیں اور یہ لوگ خود استعمال کریں. تو چنانچہ اللہ تعالی نے طائف جو ہے مکہ مکرمہ سے کچھ فاصلے پر ہے, قریب ہی ہے جی, وہاں اللہ تعالی نے علاقہ زرخیز بنا دیا. جی بعض اسرائیلی روایت سے تو یہ بھی معلوم ہوتا ہے کہ اصل میں یہ شام کے زمین کا ایک ٹکڑا تھا, اللہ تعالیٰ کے حکم سے حضرت جبریل امین اس ٹکڑے کو ادھر منتقل کر دیا تاکہ اہل مکہ کے روزی کا انتظام ہو جائے. تو باقی مفسرین ایک عجیب بات یہاں یہ بھی لکھتے ہیں کہ صرف پھل درختوں کے پھل نہیں مراد, بلکہ یہاں لفظ ثمرہ آیا ہے. تو ثمرات ثمرہ کی جمع ہے, تو ثمرہ کہتے ہیں پیداوار کو, وہ چاہے درختوں کی ہو, کھیتوں کی ہو, کارخانوں کی ہو, دستکاری کی ہو, جس قسم کی بھی ہو. تو چنانچہ ایسے ہوا کہ ضروریات جتنی دنیا میں بنتی ہیں چیزیں, مشہور مقولہ ہے کہ چیزیں بنتی تو کیا ہے باقی دنیا میں اور بکتی پہلے پہلے سعودیہ میں. یہ ہمارے ہاں لوگوں کے ہاں مقولہ مشہور ہے کہ جو چیز اچھی سے اچھی بنتی ہے پہلے وہاں پہنچتی ہے. تو اللہ تعالیٰ نے تمام ضروریات جو ہیں, کارخانوں کی مصنوعات ہیں, دوسری جو چیزیں ہیں انسانی ضروریات کی, وہ سب کی سب ملتی ہیں. بہت ساری چیزیں جو ہمارے ملک میں نہیں ملتی وہاں مل جاتی ہیں. تو یہ ثمرہ کا مطلب پیداوار, تو ہر قسم کی پیداوار جو ہے وہ باہر سے آتی ہے. یجبا الیہ ثمرات کل شے, جیسے قرآن پاک میں آیا ہے. تو ابراہیم علیہ السلام کی دعا کا ہی یہ ثمرہ ہے کہ ساری چیزیں وہاں مل جاتی ہیں. آگے حضرت ابراہیم علیہ السلام نے ساتھ یہ فرما دیا وارزق اہلہ من الثمرات من آمن منہم باللہ والیوم الآخر, جو ان میں ایمان والا ہو اس کو روزی پھلوں کی عطا فرما دیجئے. تو یہ فرمایا, تو اصل میں ابراہیم علیہ السلام نے تھوڑی سی احتیاط فرمائی ہے, کیونکہ پہلے جب ابراہیم علیہ السلام کو اللہ تعالی نے انعام سے نوازا انی جاعلک للناس اماما, تو حضرت ابراہیم علیہ السلام نے آگے عرض کیا ومن ذریتی, کہ میری اولاد میں سے بھی یہ انعام ملے گا. تو اللہ تعالی نے فرمایا قال لا ينال عهد الظالمین, ظالموں کو یہ چیز نہیں ملے گی. تو حضرت ابراہیم علیہ السلام نے پھر اس موقع پر بھی یوں اس فرما دیا کہ شاید یہاں بھی صرف مومنین کے لیے دعا کرنی چاہیے, کافروں کے لیے دعا نہیں کرنی چاہیے, اس لیے تخصیص کر دی من آمن منہم باللہ والیوم الآخر, کے پھلوں کا رزق ان کو عطا کیجئے جو ان میں سے ایمان والے ہوں. جی لیکن اللہ تعالی نے فرمایا کہ ومن کفرا,
جی کہ یعنی ارزق من کفر، اس کو بھی میں روزی دوں گا جو کفر کرے گا، جی تو فامتعہ قلیلا، تھوڑے زمانہ تھوڑی مدت یہاں نفع اٹھائے گا دنیا میں، اگرچہ وہ سینکڑوں سال بھی زندہ رہے لیکن دنیا کا زمانہ آخرت کے اعتبار سے تھوڑا ہے، اس لیے فرمایا فامتعہ قلیلا، تھوڑا زمانہ، پھر آخرت میں اس کو عذاب نار میں کیا ہے کھینچ کر دھکیل کر ڈالا جائے گا۔ تو مقصد یہ ہے کہ دنیا کے اندر جو ہے نفع وہ ملے گا مومن کو بھی کافر کو بھی، لیکن آخرت جو ہے وہ مختص ہے مومنین کے لیے، ان کے لیے وہاں کوئی نفع والی چیز نہیں بلکہ ان کے لیے عذاب نار ہی ہے۔ آگے فرمایا وہ بئس المصیر، برا ہی ٹھکانہ ہے، تو جو نار میں پہنچ گیا تو وہ عذاب میں مبتلا ہو گیا۔ تو یہ دعائیں حضرت ابراہیم علیہ السلام نے کی تھی، آگے بھی دعائیں آ رہی ہیں انشاءاللہ، بقیہ دعا جو ہے اگلے درس میں انشاءاللہ ذکر کی جائیں گی۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔